میرا دل پھٹ رہا ہے. ہمارا مرکز ہے سنیوں کا, حزب الاحناف, داتا صاحب رحمت اللہ علیہ کے نزدیک. اس پر ہمیں یہ تو پہلے بھی افسوس ہے کہ ویران پڑا. 8 مارچ کو اس جگہ ایک اجلاس میں اسی مرکز کے خطیب نے بخاری شریف کی ایک حدیث پڑھی اور اس کا ترجمہ کیا, کوئی دوسری بات ہی نہیں. ابھی ترجمہ مکمل نہیں ہوا تھا کہ برسر اجلاس اس عالم دین پہ تشدد کیا گیا, اسے گالیاں دی گئی, اسے علیحدہ پھر لے جا کر پھینٹی لگائی گئی معاذ اللہ, اور اسے اسی وقت اس مرکز کی خطابت سے ہٹا دیا گیا. اور حدیث کا کس کی ہے؟ سرکار مدینہ صلی اللہ علیہ وسلم کی. ہے کہاں؟ صحیح بخاری میں ہے. کیسی صحیح سند ہے؟ ترجمہ کس کا ہے؟ اسی مرکز میں لیٹے ہوئے علامہ سید محمود احمد رضوی, قدس سیر العزیز کی فیوز الباری شرح بخاری میں انہی کا ترجمہ لکھا ہوا ہے, اور انہی کے بیٹے کی صدارت میں وہ اجلاس ہو رہا ہے. اور پڑھنے والے کو فرمان رسول پڑھنے پر تشدد کیا گیا. اہل سنت کے اس مرکز میں ایک عالم دین پر جو تشدد ہوا وہ تو یقیناً قابل مذمت ہے ہی, اور انہیں جو گالیاں دی گئیں, اور انہیں جو اس جرم پر جو ان کے نزدیک جرم بن رہا تھا کہ اس نے یہاں حدیث کیوں پڑھی ہے, برخاست کر دیا گیا. وہ سارے ظلم اپنی جگہ, مگر ہمیں تو یہ بات کھا رہی ہے کہ یہ کوئی مندر تھا کہ سرکار کی حدیث پر یہ احتجاج ہوا؟ یہ کوئی ایسا یہود و نصارہ کا گرجا تھا؟ یہ کوئی ہندو گھر تھا؟ یہ تو داتا کے قدموں میں اہل سنت کا مرکز تھا, جہاں 3 پشتوں سے فکر رضا کے پرچم بلند تھے. اعلی حضرت فاضل بریلوی رحمت اللہ علیہ کے خلیفہ سید دیدار علی شاہ, ان کے لخت جگر سید ابو البرکات, سید ابو الحسنات, اور سید ابو البرکات کے لخت جگر علامہ سید محمود احمد رضوی قدس سر العزیز, جن کا چند سال پہلے وصال ہو گیا. اس خاندان نے لاکھوں لوگوں کو دین پڑھایا, اور اب اسی مرکز میں انہی کے ہوتے ہوئے, انہی کے سامنے, انہی کے گماشتوں نے ایک سنی صحیح العقیدہ عالم دین کو حدیث پڑھنے کے جرم میں تشدد کر کے, توہین کر کے نکال دیا کہ تم نے یہ حدیث کیوں پڑھی. تو یہ کیا 295 سی نہیں بنتے؟ چلو میں تمہیں اصرار نہیں کرتا کہ تم بولو, مگر میں مفتیوں کو کہتا ہوں جنہیں ایسی چپ لگی ہے کہ زلزلہ بھی آ جائے تو ان کی نیند ہی نہیں ٹوٹ رہی. کس کی حدیث کو مسترد کیا گیا؟ کس کی حدیث پڑھنے پر تشدد ہوا؟ کس ذات کی حدیث والی کتاب بخاری شریف کو حقارت سے چھینا گیا اور پڑھنے والے کو مارا گیا؟ کیا مفتیوں کے ہاں یہ کوئی چھوٹا جرم ہے؟ مجھے بہت بعد میں پتا چلا اپنے اس مرکز میں اپنی طرف سے اس کی بھرپور مذمت کرتا ہوں. آپ کا دل بھی کرتا ہے مذمت کرنے پر؟ جو ہمارے مرکز میں حزب الاحناف اہل سنت کا مرکز ہے, اہل حق کا مرکز ہے, ہم تو یہ ملک کے کسی کونے میں بھی نہیں ہونے دیں کہ چلے جائے کہ مرکز میں ہو جائے. ہم اس کی بھرپور مذمت کرتے ہیں. جو ذمہ دار ہے اس کا, جس نے بخاری شریف کھینچی ہے, جس نے پڑھنے والے کو روکا ہے, جس نے حدیث مصطفیٰ علیہ السلام پڑھنے والے پر تشدد کیا, اسے گالیاں دی ہیں, اسے فوراً کٹہرے میں لایا جائے. اور یہ بھی آپ سوچیں کہ ایسا کیوں ہو رہا ہے؟ ہماری نسلیں ان کا کیا بنے گا جب یہ بزرگوں کے جہاں 3 پشتیں دین کے پہرے داروں کی گزری ہیں, اور اب زاغوں کے تصرف میں عقابوں کے نشیمن,
یہ اس سے بھی اگلا مرحلہ ہے۔ زاغوں کے تصرف میں عقابوں کے نشیمن تو یہ بھی کافی تھا کہ اتنی بڑی بلڈنگ ہے، اتنا بڑا مرکز ہے اور وہاں الو بول رہے ہیں، لیکن الو بولنے میں وہ جرم تو نہیں جو حدیث کے خلاف یہ کرنے میں جرم ہے۔ تو اس واسطے یہ سب نتیجہ ہے بے خبری کا کہ سنی اپنے مسلک سے بے خبر ہوتے گئے۔ اور آج وقت آیا ہے کہ لوگ داتا صاحب اور گامے شاہ کا فرق مٹانا چاہتے ہیں اور حزب الاناف کی دیوار گرا کے اسے ہی گامے شاہ بنانا چاہتے ہیں۔ عید و رسالت کا نعرہ دنیا میں لگانے نکلے۔